الشاهدين والشاكرين والحمد لله والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني عملا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم <applause> دروس الشريف عليك اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد تماما رضا علی ابراہیم و علی آر ابراہیم انکا حمید مجید سامین محترم انتہائی قابل احترام گرامی قدر بزرگو عزیز دوستو قرآن کریم کا جو حصہ آپ کے سامنے تلاوت ہوا اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت مبارکہ میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے تمام طبقات سے اپنی رضا کا اعلان فرمایا ہے کیونکہ جس نے ایک مرتبہ ایمان کی حالت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا چہرے انور کی زیارت کی اور ایمان کی حالت میں دنیا سے رخصت ہوا دنیا کائنات میں کوئی عابد کوئی زاہد کوئی صوفی کوئی رائٹر کوئی قلم کار کوئی عالم مفتی شیخ الحدیث و تفسیر کوئی بھی عبادت گزار اس صحابی کے درجے کو نہیں پہنچ سکتا مہاجرین کہہ کر قران کریم کی شاید میں اللہ رب جلال نے سابقون اور اولون کو واضح فرمایا ہائی لائٹ کیا کہ سب سے پہلے ایمان لانے والے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر لبیک کہنے والے سب سے پہلے آتے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا شانہ بشانہ ساتھ دینے والے سب سے پہلے آپ ہے جو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں دشمنوں کے ہاتھوں برداشت کرنے والے فرمایا من مہاجرین اول کا پہلا طبقہ وہ ہے جو مہاجرین ہیں مکے والے ہیں اور مکے میں سب سے زیادہ مسائل و عالام اور امتحانات آزمائش صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین پر گزرا ہے کہ مکے والی زندگی کا آپ سب حضرات جانتے ہیں سیرت کی کتب میں احادیث کی کتب میں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار کی طرف سے دشمنوں کی طرف سے مشرقین کی طرف سے اس قدر دشواریوں کا سامنا تھا کس قدر مشکلات کا سامنا تھا اور ساتھ ساتھ جو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھتا جو بھی آقے جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے حلقہ رسالت میں شامل ہوتا وہ سارے کے سارے پریشانیوں کا شکار ہو جاتے ظلم و بربریت کا شکار ہو جاتے تھے وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُحَاجِرِينَ سب سے پہلے اللہ رب زنجلال نے قرآن کریم کی سائت میں ان کا تذکرہ فرمایا کہ پہلے ایمان لانے والے والے پہلے پہلے ساتھ دینے والے، پہلے کلمہ پڑھنے والے پہلے دین اور ایمان کے لیے ظلم و ستم برداشت کرنے والے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں پریشانیوں کو جھیلنے والے وہ مہاجرین صحابی ہیں اور دوسرا طبقہ ول انصار مدینہ میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے تشریف لائے تو مدینے والوں نے کوئی کمی نہیں مہاجرین کے کے لیے اپنے گھروں کے دروازے کھول دیے کاروبار کے دروازے کھول دیے اور ان کے لیے اپنے سینے کو کشادہ کر دیا اور اپنے دلوں کو وسیع کر دیا اور جس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اہل مدینہ نے وعدہ کیا تھا اس سے بڑھ کر اس وعدے کو وفا کیا اور اپنے مہاجرین بھائیوں کو گلے سے لگایا اور پھر انصار صحابہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا شانہ بشانہ آپ کا ساتھ دیا قدم با قدم آپ کا ساتھ دیا یہاں تک کہ کھلے لفظوں میں کھلے عام انہوں نے اعلان کر دیا انصار کے سرداروں نے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ یہ مت سمجھنا کہ ہم یہاں مدینے والے ہیں آپ ہمارے مہمان ہیں ہم آپ کے میزبان ہیں بلکہ فرمایا ہم آپ کے ایک اشارے پر قربان ہونے کے لیے تیار ہیں جہاں آپ کی جنگ ہوگی ہماری بھی وہاں جنگ ہوگی جہاں آپ کی صلح ہوگی وہاں ہماری صلح ہوگی آپ ہمیں اگر پہاڑ پر چڑھنے کا کہیں گے تو ہم بلا تعمل پہاڑوں کو عبور کریں گے اگر آپ ہمیں سمندر میں کودنے کا حکم دیں گے تو ہم بر بغیر کسی تعمل کے کود جائیں گے اپنا تن من دھن آپ پر قربان کر دیں تو یہ وہ طبقہ ہے دوسرا والانصار فرمایا مہاجرین والذین اتبعوہم بے احسان آگے ایسا وقت بھی آنے والا تھا کہ اولون مہاجرین اور انصار مل کر جو دعوت کی محنت کی مہاجرین اور میں مل کر جنگ کو آباد کیا بدر کے میدان میں اترے احد کے پہاڑوں میں پہنچے خندق کی کھائیوں میں پہنچے اور بیر مؤنا کی لڑائی لڑی اسی طرح ہنین میں پہنچے اور جناب والا تبوب میں پہنچے جہاں جہاں ان کے قدم پڑھتے گئے اللہ رب ربال نے فتوحات کے دروازے ان کے لیے کھول دی تو فرمایا رضی اللہ عنہم عنہم کہ ان مہاجرین اور انصار کے بعد جو بھی ان کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دے گا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پہ چلے گا حلقہ رسالت میں شامل ہوگا اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لا کر آپ کے ساتھ ہوگا تو فرمایا وہ بھی ان صحابہ کرام کے لائن پر ہے ان کے نقش قدم پر ہے لہذا جو اچھے طریقے سے انہی صحابہ کی طرح نبی پر ایمان لائے گا اللہ پر ایمان لائے گا اور قیامت پر ایمان لائے گا اور دین کو دین کو دین کی سرگرمیوں کو اور دین کی دین میں گویا کے طرف قیاد کو آگے بڑھانے کے لیے دین کی اشاعت میں محنت کرے گا وہ والذین تتبعوہم یہ <احسانِن> وہ لوگ ہیں جو جناب والا ہجرت کے بعد مسلمان ہوئے حدیبیہ کے موقع پر مسلمان ہوئے فتح مکہ کے موقع پر مسلمان ہوئے تبوک کے موقع پر مسلمان ہوئے جہاں جہاں بھی لوگوں نے کلمہ پڑھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شانہ بشانہ چلے رب جلال نے ان سب کا احاطہ کیا فرمایا بی احسان رضی اللہ عنہ عنہ میں ان سب سے راضی ہوں اور وہ مجھ سے راضی ہوں تو فرمایا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ گزشتہ جمعہ سے میں نے آپ حضرات کے سامنے عرض کیا کہ صحابہ کرام میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ شخصیت ہیں کہ جو دشمنوں کے ساتھ ساتھ اپنوں کے بھی تان و تشریح کا نشانہ بنتے رہے لیکن قرآن حدیث کی روشنی میں جب ہم دیکھتے ہیں جب یہ فیصلہ اٹل ہے کہ صحابہ کرام وہ گویا کے قانونی اور تاریخی شخصیات نہیں بلکہ صحابہ کرام قرآنی شخصیات ہیں یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے جن کی فضیلت کو اور جن کی سیرت کو جن کے صبح و شام کو اللہ رب جلال نے قرآن کریم میں بیان فرمایا تو قرآن کریم کی نظر سے دیکھیں گے تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کاتب وہی ہیں جس نے اللہ کا قرآن اپنے ہاتھوں سے لکھا اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صاحب سری معابیہ معابیہ میرا رازدار ہے کہ حضرت امیر معابیہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رازدار ہے اور آج کوئی آدمی اپنے لیے کوئی رازدار کلاش کرتا ہے کسی کو راز کی باتیں بتاتا ہے کسی کو رازداری میں خط لکھواتا ہے

کسی کو کیا شک ہو سکتا ہے کہ وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْحَوَا اِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيُ يُوحَا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی زمانِ نبوت سے ارشاد فرماتے ہیں حقیقت میں وہ اللہ کا فرمان ہوتا ہے اللہ کے منظوری سے وہ ارشاد فرماتے ہیں تو لہذا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کو رازدار نبوت بنایا اور فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کتابت وہی کے ساتھ ساتھ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بادشاہوں کو فرمائے کو خطوط لکھتے تھے وہ بھی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے لکھواتے تھے تو گویا کہ آپ کے کاتب خاص تھے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ تو جو شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خاص رشتہ دار ہو سسرالی رشتہ دار ہو جو آق صلی اللہ علیہ وسلم کا گویا کہ سالہ جس کی بہن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ام حدیبہ جو ام المؤمنین ہے پوری امت مسلمہ کی ماں ہے ان کے بھائی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ جس نے اپنی بہن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج میں رشتہ ازواج میں دی ہے جس کی بہن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حرم ہے زوجہ ہے اس کے بارے میں اگر ہم کسی غلط رائے کا اقدام کرتے ہیں اور کوئی غلط رائے زنی کرتے ہیں تو یہ ہماری بدبختی کے سوا کچھ نہیں ہو سکتا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کتابت وحی کے لیے مقرر فرما دیا اور اپنے خصوصی کتابت کے لیے مقرر فرما دیا دنیا میں کسی کو یہ اجازت نہیں ہے کہ اس شخص پر وہ انگلی اٹھا سکے آج کوئی آدمی کہتا ہے مجھے اپنی ماں کی دعا ہے کوئی آدمی کہتا ہے مجھے اپنے والد کی دعا ہے کوئی آدمی کہتا ہے مجھے اپنے استاذ کی دعا ہے کوئی کہتا ہے مجھے اپنے پیر و مرشد کی دعا ہے کوئی کہتا ہے مجھے اپنے دوستوں کی دعا ہے کوئی کسی مفتی سے کسی عالم سے اپنی دعاؤں کی درخواست کرتا ہے حضرت امیر ہیں جن کے لیے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں فرمائی فرمایا الكتاب والحساب العذاب اے اللہ حضرت امیر معاویہ کو کتاب کا عطا فرما حساب کا عطا فرما وکل العذاب فرمایا کہ عذاب سے اس کو محفوظ فرما یہ کس کی دعا ہے میرے نبی کی دعا ہے کس کی دعا ہے میرے نبی کی دعا ہے اور فرمایا اللہم الكتاب اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابیر محبی رضی اللہ تعالیٰ کے لیے ہدایت کی جو دعا فرمائی ہے وہ انتہائی خصوصیت کے ساتھ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت امیر معاویہ کو یہ اعزاز بخشا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت امیر معاویہ کے لیے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہادی بنا مہدی بنا اللہ مجالہ محضی محضی بھی کہ اے اللہ حضرت امیر معاویہ کو ہادی بنا ہدایت یافتہ بنا مہدین ہدایت پھیلانے والا بنا ہی اور ان کے ذریعے سے لوگوں کو ہدایت دینے والا بنا گویا کہ دونوں چیزوں کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصیت سے ذکر فرمایا اس کا فرق آپ سمجھنے کی کوشش کریں ایک بندہ خود حافظ ہوتا ہے لیکن وہ کسی کو حافظ نہیں بنا سکتا ایک آدمی خود قاری ہوتا ہے اچھا قاری ہے اچھا پڑھنے والا ہے لیکن اس نے کسی کو پڑھایا لے اس سے کسی نے پڑھا لے اس کا جو فن ہے وہ دوسروں تک منتقل نہیں ہو سکا لیکن حضرت امیر معافیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بارگاہ رب العزت میں ایسی دعا فرمائی کہ اللہ مہدی کہ اللہ ان کو ہادی بھی یا اللہ ان کو ہدایت یافتہ بنا اور ایسا حالی بنا کہ وہ بھی ہی جس کے ذریعے سے لوگ بھی ہدایت حاصل کر سکے یعنی کہ ایسا دو ایسی دعا ہے کہ جیسے اللہ کے نبی نے فرمایا ہو کہ یا اللہ اس کو حافظ بنا اور اس کے ذریعے سے ہزاروں کو حافظ بنا یا اللہ اس کو قاری بنا اور اس کے ذریعے سے ہزاروں کو قاری بنا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا اللہ اس کو ہدایت یافتہ بنا ہدایت والا بنا اور ایسا ہدایت والا کہ لوگ اس سے ہدایت حاصل کر لیں اللہ اللہ دی الكتاب والحساب کتاب کے علم کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دی حساب کے بارے میں دعا دی اور فرمایا اے معابیہ جب اللہ تعالیٰ تجھے حکومت دے تو اللہ سے ڈرتے رہنا اور انصاف کرنا اور یہ جملہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے متعدد روایات میں کئی مرتبہ ارشاد فرمایا کہ اے معاویہ جب اللہ تعالیٰ تجھے حکومت دے تو اللہ سے ڈرتے رہنا اور انصاف کرنا فرمایا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ جب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا مجھے یقین ہو گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ مجھے ضرور حکومت عطا فرمائے اور یہ فرما انتظار ہی رہا جب حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو دمشق کا گورنر بنا دیا فرمایا فاروق اعظم کے دور میں گویا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بشارت پوری ہونا شروع ہو گئی اور حضرت فاروق اعظم کے پورے دور میں گورنر دمشق شام رہے اور فرمایا اس کے بعد جب عثمان غلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے تو ان کے دور میں بھی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس علاقے کے گورنر رہے اور پھر جب حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت حسن ابن علی نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت فرمائی اور آپ کے ہاتھ پر سلو کی اور اپنی خلافت حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کر دی تو فرمایا اس وقت مکمل طور پر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گویا کہ امیر المومنین بن گئے ان کے پاس پوری خلافت آئی اور چونسٹھ لاکھ پینسٹھ ہزار مربع میل پر اسلام کا پرچم لہرانے لگا فرمایا کہ پوری دنیا کے نصف سے زیادہ حصے پر پوری دنیا کے نصف سے زیادہ خطے پر ان کی حکومت تھی اور انہوں نے اسلام کا جھنڈا لہرایا گویا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کے لیے فتوحات کا دروازہ کھول دیا اس رجب کے مہینے میں بائیس تاریخ کو ان کی وفات اور اسی رجب کے مہینے میں ایک کوڑوں کا سلسلہ ہوتا ہے میں بار بار اپنے بیان میں عرض کر چکا ہوں کہ سال بھر میں چاہے کوئی مانے یا نہ مانے کوئی مانے یا نہ مانے کوئی کرے یا نہ کرے لیکن ہوتا کیا ہے ثواب ہوتا ہے کیا ہوتا ہے جناب اشار ثواب ہوتا ہے کوئی جناب والا اپنے والد کے لیے سال ثواب کرتا ہے کوئی والدہ کے لیے سال ثواب کرتا ہے کوئی کسی بزرگ کے لیے کرتا ہے اور جناب والے اپنی محبتوں کا لوگ اظہار کرتے ہیں صدقہ کرتے ہیں خیرات کرتے ہیں اشارے ثواب کرتے ہیں پورے سال میں واحد یہ رجب کا مہینہ ہے جس میں کوندے ہوتے جس کا ثواب سے کوئی لین نہیں ہے کوئی مماثلت یا کوئی یا ایک جیسا نہیں ہے کہ کہ جناب ہم یہ سمجھے کہ بھئی جس طرح نیاز ہوتا ہے کسی کے ہاں کسی کے ہاں اشار ثواب ہوتا ہے صدقہ اور خیرات ہوتا ہے تو یہ بھی سال ثواب ہے ایسا نہیں ہے بلکہ یہ کونڈوں کا نام دیا گیا ہے اس کے نام سے ہی پریشانی جلد رہی ہے کہ یہ ایسی چیز ہے جس کا قرآن سنت سے کوئی تعلق نہیں اور کتابوں میں وضاحت کے ساتھ یہ بات آئی ہے کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کی خوشی میں ان کے دشمنوں نے یہ رسم نکالی ہے اور وہ اس وقت شیرینی تقسیم کرتے ہیں اور اپنی خوشی کا اظہار کرتے ہیں جب انہوں نے دیکھا کہ جناب اس سے تو جنگ ہوگی لڑائی ہوگی اختلافات ہوں گے فتنے پھیلیں گے تو انہوں نے اس کی نسبت حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کے ساتھ جوڑ دیا کہ یہ ان کی پیدائش کے طور پر خوشی کے طور پر منایا جا رہا ہے جب دیکھا گیا تو معلوم ہوا کہ حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ جو ہم سب کے لیے معتبر شخصیت ہیں ان کی نہ پیدائش رجب میں ہے نہ وفات رجب میں ہے ربیع الاول میں ان کی پیدائش ہے شوال میں ان کی وفات ہے اس کنڈوں کا حضرت امام جعفر صادق سے کوئی تعلق نہیں ہے لہذا مسلمانوں سے درخواست اہل سنت سے درخواست ہے کہ وہ اس چیز سے پرہیز رکھیں اس چیز سے بچے خدا نخواستہ کل قیامت کے دن اگر ہم اس میں ملوث ہوئے کہ ہم ایک صحابی رسول کی وفات کی خوشی منا رہے ہم ایک صحابی رسول کی وفات کی خوشی میں مٹھائیاں بانٹ رہے یا جناب والا ٹکیا بنا کے بانٹ رہے ہیں اور ہمیں اس کا معلوم ہی نہیں ہے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب فتنیں عام ہو جائے اور اس طرح کی رسمیں عام ہو جائیں جس کا قرآن و سنت سے کوئی تعلق نہ ہو فرمایا کہ فل عالی مہلم عالم کو چاہیے وہ اس کی وضاحت کرے جب ہم قدر شابان کی وضاحت کر سکتے ہیں جب شب برات کا بتا سکتے ہیں شب قدر کی فضیلت بتا سکتے ہیں کی فضیلت بتا سکتے ہیں چاند رات کی فضیلت بتا سکتے ہیں تو بھائی اس کی فضیلت کیوں نہیں بتا سکتے جس سے معلوم ہوا کہ جس کی فضیلت ممبر سے بتائی جاتی ہے وہ قرآن و سنت سے ثابت ہوتی ہے جس کا قرآن و سنت سے کوئی لینا دینا نہ ہو وہ ممبر سے بیان نہیں ہوتا لہٰذا ان کنڈوں کا جو رجب کے مہینے میں ہوتے ہیں چاہے وہ کہیں بھی ہو ان کا قرآن سنت سے ثواب سے سواب سے اور صدقہ اور خیرات سے اور خصوصاً حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ سے کوئی تعلق نہیں ہے تو لہٰذا ہر مسلمان کا یہ فرض ہے کہ اس فتنوں کے دور میں رسم و رواج کے دور میں ایسی چیزوں سے پرہیز رکھیں کہ جن کی نسبت صحابہ دشمنوں کے ساتھ ہو جن کی نسبت قرآن و سنت کے خلاف ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب کریم ہمیں ہر قسم کی شرک و بدت سے اور ایسی رسومات سے جو قرآن و سنت کے ٹکراؤ میں ہوں اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے اور ہمیں توحید پر سنت پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک افعال پر اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے آخر دعوانا ان رب للہ